अस्सलाम वालेकुम रिसर्चर्स, वेलकम टू द रिसर्चर्स वर्ल्ड। मैं आपकी होस्ट इंजीनियर महशार। रोज़मर्रा ज़िंदगी में सूअर से दूर रहने के लिए यही वजह काफ़ी है कि ये बेहद गलीज जानवर होता है। इनमें मशहूर किस्म के नुकसानदेह तुफैली जरासीमों की थैली यानी कि ट्रिचाइना सिस्ट पाई जाती है। मगर बदकिस्मती से उन माशरों में जहाँ कई सालों तक सूअर के गोश्त पर पाबंदी रही है, कुछ लोगों ने अब ये कहना शुरू कर दिया है कि ये जानवर डॉक्टर मुआयने के बाद खाया जा सकता है। फिर सूअर के गोश्त की मुमानियत के पीछे क्या वजूहात है? पिछले 25 सालों में कुरान के इस हुक्म की तायीद में साइंस ने मुतअद्दिद वजूह ढूंढ ली हैं, जो खुद साइंसदान भी अल्लाह के वाज़े हुक्म पर हैरत ज़दा रह गए हैं। जो इसने कुरान की सूरह बकरा की आयत नंबर 173 में इरशाद फरमाया कि अल्लाह की तरफ से अगर पाबंदी तुम पर है तो ये मुर्दार ना खाओ, खून और सूअर के गोश्त से परहेज करो, या कोई ऐसी चीज ना खाओ जिस पर अल्लाह के सिवा किसी और का नाम लिया गया हो। हाँ, जो शख्स मजबूरी की हालत में हो और वो इनमें से कोई चीज खा ले बगैर इसके कि वो कानून शिकनी का आमादा रखता हो या जरूरत की हद से तजावुज करे, तो इस पर कुछ गुनाह नहीं। बेशक अल्लाह बख्शने वाला और रहम करने वाला है। बेशक कुरान एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है। अल्लाह पाक ने 1400 साल पहले ही कुरान मजीद में सूअर के गलीज होने की निशानदही कर दी थी। नाज़रीन करामी, इस वीडियो में मैं आपको साइंटिफिक एक्सप्लेनेशन और जस्टिफिकेशन दूंगी और ये प्रूफ करूंगी कि कैसे साइंस भी इस बात पर मुत्तफिक हो गई है कि सूअर का गोश्त इंसानी सेहत के लिए इंतहाई ख़तरनाक है। आइए वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं, पर आगे बढ़ने से पहले आपसे निहायत अदब से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करें और वीडियो पूरी देखें और ज़िंदगी को बेहतर बनाने के मिशन में मेरा और अपना साथ दें। नाज़रीन करामी, मशहूर जर्मन मेडिकल साइंसदान हैंस हेनरिक रेगविक ने सूअर के गोश्त में एक अजीब किस्म के जहरीली प्रोटीन जिसका नाम सिटॉक्सिन है, इसकी निशानदही की है, जिससे कई किस्म की एलर्जी वाली बीमारियां पैदा होती है। ये जहर इस किस्म की एलर्जी वाली बीमारियां मसलन एक्जिमा और दमे के दौरे का बाइस बनती है। अगर सिटॉक्सिन की मिकदार या खुराक कम हो तो इससे भी थकावट और जोड़ों के दर्द का मर्ज लाहक हो जाता है। इस नुक्ते नज़र से अगर कुछ लोगों की इस बात को थोड़ी देर के लिए मान भी लिया जाए कि सूअर का गोश्त सस्ता होता है, तो इससे होने वाली बीमारियों से वक्त के ज़िया और दवाइयों पर इखराजात को भी मद्देनज़र रखना चाहिए, तब इस गोश्त की कोई खूबी नज़र नहीं आएगी। जानवरों पर तजुर्बात के सिलसिले में सूअर का असर हमेशा नज़र आ जाता है। इस जानवर के रुतूबत छोड़ने वाले गदूदों के निज़ाम यानी कि लिम्फेटिक सिस्टम में तेज़ी से होने वाली बेहूदगी ऐसी खुसूसियात से पैदा हो जाती हैं जो इस वजह से है कि ये जानवर नुकसानदेह बैक्टीरिया से भरी हुई खुराक मुतवातिर बगैर वक्फे के खाता ही रहता है। सूअर के गोश्त में एक अंसर जिसका नाम म्यूकोपॉलीसैकेराइड्स है वो काफ़ी ज़्यादा मिकदार में पाया जाता है, और चूँकि इसमें सल्फ़र ज़रूरत से ज़्यादा होता है इसलिए इसी वजह से इसमें जोड़ों की बहुत सी बीमारियां पैदा हो जाती हैं। सूअर में बढ़ने के अमल में तेज़ी पैदा करने वाले हार्मोन कसीर तादाद में मरकूज़ होते हैं, जिसका नतीजा ये होता है कि इसके गोश्त के आदी लोगों के जिस्म भी बदनुमा और ऐब ज़दा हो जाते हैं। एक और परेशान कुन बीमारी जो सूअर के गोश्त के ज़रिए पैदा होती है, इसे शेप वायरस कहते हैं। ये वायरस इंसानी फेफड़ों को नुकसान पहुंचाती है, इसलिए कि खुद सूअर के फेफड़ों में भी ये कसीर मिकदार में पाई जाती है। अब मैं सेहत पर सूअर के गोश्त के और ज़्यादा ख़तरनाक असरात की निशानदही करूँगी। सूअर का गोश्त खून में चर्बी वाले अज्जा का तनासुब ज़रूरत से ज़्यादा मिकदार में बढ़ा देता है। आजकल ऐसी खुराक यानी कीमा भरी आंतें, सॉसेजेस और सलामी वगैरह बहुत मरकूब समझी जाती हैं। सूअर खाने वालों के जिस्म रफ्ता रफ्ता एक अंगीठी की सूरत इख्तियार कर लेते हैं। यूरोप के कई शहरों में ये हकीकत बआसानी देखी जा सकती है। प्रोफेसर लेट्रे ने ताबकारी सिस्टम इस्तेमाल करते हुए ये साबित किया है कि खुराक जिस्म के इसी हिस्से में मरकूज़ हो जाती है जिस हिस्से की वो खुराक होती है। चुनाचे इस नज़रिए का सबूत भी मिलता है कि सूअर खाने वालों के कूलों में चर्बी इकट्ठा हो जाती है। अब मैं इस मोहलिक बीमारी का जिक्र करूँगी जो सूअर खाने वालों को लाहक हो जाती है।
یہ کیڑوں والی بیماری ہوتی ہے جسے ٹریچائنا کہتے ہیں۔ یہ عام فہم بات ہے کہ جانوروں کے گوشت میں 2 قسم کی چربی ہوتی ہے۔ ان میں سے پہلی تو وہ ہے جو صاف نظر آتی ہے اور گوشت کے پٹھوں کے ریشوں کے اندر پائی جاتی ہے۔ جہاں تک چربی کے گوشت میں مرکوز ہو جانے کا معاملہ ہے، دوسری قسم کی چربی سے بطور خاص ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے۔ یہی چربی بچھڑے کے گوشت میں 10% ہوتی ہے، جبکہ یہی چربی سور کے گوشت میں 35% پائی جاتی ہے۔ جانوروں سے حاصل کردہ چربی جو ہمارے جسم میں جاتی ہے، اس کے متعلق یہ تحقیق ہو چکی ہے کہ انسانی خون میں یہ سب کم مقدار میں تحلیل یا گھلتی ہیں، چنانچہ اس کے کھانے سے خون میں چربی اور کولیسٹرول کی مقدار میں اضافہ ہو جاتا ہے، اور اگر یہی اجزاء خون کے بہاؤ میں زیادہ عرصے تک موجود رہیں تو شروع میں تو یہ چپکنے سے رکاوٹ بناتے ہیں اور خون کے شریانوں کو سخت کر دیتے ہیں۔ آج کل تو پوری دنیا یہ مان چکی ہے کہ خوراک میں چربی کی مقدار کا زیادہ ہونا دل کے شریانوں کی بیماری کا سب سے بڑا سبب ہے۔ خون میں چربی کی مقدار کا ضرورت سے زیادہ ہونا وقت سے پہلے بڑھاپے، ضعیف فالج اور دل کے دورے کی بلا شبہ ایک اہم وجہ بھی ہے۔ آج کل کسائی کی دکان میں داخل ہونے والا ہر گاہک بغیر چربی کے گوشت کا طلبگار ہوتا ہے، مگر دراصل اس چربی کی زیادہ اہمیت نہیں ہے جو گوشت کے باہر ظاہری طور پر نظر آتی ہے، بلکہ اس چربی سے ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے جو بظاہر طور پر نظر نہیں آتی لیکن وہ گوشت کے اندر پٹھوں کے ریشوں میں چھپی ہوتی ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہاں کیا کیا جائے جہاں کسائی کی دکان میں صرف سور کا گوشت ہی فروخت ہو رہا ہو۔ اس سلسلے میں 2 باتیں ہیں، یا تو اس گوشت کو خرید لیا جائے جو پوری صحت کو زہر آلود کر دیتا ہے اور بطور خاص خون کے شریانوں کو، یا تو پھر آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ میں تو ایک مسلمان ہوں اس لیے کچھ خریدے بغیر ہی اس دکان سے واپس آ جاتا ہوں۔ اس طرح آپ اپنی صحت کو خراب ہونے سے بچا لیں گے۔ ہم صاف صاف دیکھ سکتے ہیں کہ قرآن اس فرمان کے ذریعے ایک بلا وجہ قسم کی نکتہ چینی نہیں کر رہا، بلکہ یہ ایک طرح سے انسانی صحت کے لیے ایک پیش قیمت تحفہ ہے۔ حیران کن بات تو یہ ہے کہ سور کے گوشت کے ان نقصانات کا وسیع طور پر علم ہو جانے کے بعد بھی اس کو متواتر کھایا جا رہا ہے۔ میرے خیال میں اس سلسلے میں معاشی عوامل کا خصوصاً دخل ہے، مگر بہت جلد یہ چیز صحت کے لیے ایک خطرناک مسئلہ بن جائے گی۔ آج کل تو یہ بالکل عیاں بات ہے کہ دل اور خون کے شریانوں کی بیماریاں ان معاشروں میں زیادہ پائی جاتی ہے جہاں سور کا گوشت عام طور پر کھایا جاتا ہے۔ پھر بھی ابھی حال تک سور کے گوشت میں ضرورت سے زیادہ چربی کا وجود عوام میں تشویش یا بحث و مباحثے کا موضوع نہیں بنا۔ بہرحال یہ مسئلہ اب ایجنڈے پر آ چکا ہے اور یہ امید کی جا سکتی ہے کہ دنیا کے مستقبل قریب میں سور سے اجتناب کر کے اس کو اس کے حال پر چھوڑ دیا جائے گا۔ ایک اور اہم نقصان جو کہ سور کے استعمال سے یہ ہوتا ہے کہ اس سے انسانی جسم میں وٹامن ای ضرورت سے زیادہ خرچ ہوتا ہے، جس سے انسان کے اندر جنسیاتی طور پر کمزوری پیدا ہو جاتی ہے۔ چونکہ وٹامن ای کی کمی رفتہ رفتہ وٹامن اے کی کمی بھی پیدا کرتی ہے، اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ مختلف قسم کی جلدی اور آنکھوں سے متعلق بیماریاں پیدا ہو جاتی ہیں۔ بہت سے مسلمان دانشوروں نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ صرف سور ہی ایک ایسا جانور ہے جس میں اپنی مادہ کے سلسلے میں کسی قسم کی حسد یا غیرت کا جذبہ نہیں پایا جاتا، اس لیے وہ اس کے لیے لڑائی بھی نہیں کرتا اور اسے زمانے کے رحم و کرم پہ چھوڑ دیتا ہے۔ اسی نسبت سے سور خوری کرنے والے لوگ بھی جنسیاتی طور پر بے حس ہو جاتے ہیں۔ جیسا کہ میں نے اس سے قبل بیان کیا ہے کہ وٹامن ای کی شدید کمی جو سور کی چربی سے پائی جاتی ہے، اس سے جنسیاتی کمزوری پیدا ہوتی ہے، اور وہ بات اسی نظریے کو تقویت دیتی ہے۔ قرآن مجید میں مختلف 4 مقامات پہ بھی سور کے استعمال کی ممانعت کی ہے، جیسا کہ سورہ بقرہ، سورہ مائدہ، سورہ انعام اور سورہ نحل۔ ہم پاکستانی تو سور کے گوشت کے استعمال سے پرہیز کرتے ہی ہوں گے، پر وہ پاکستانی یا وہ مسلمان جو کہ پردیس میں رہتے ہیں، انہیں خاص طور پر ضرورت ہے کہ سور کے گوشت کے بنے ہوئے پروڈکٹس یا خود سور کے گوشت کے استعمال سے پرہیز کریں، اور اگر گوشت کا سبسٹیوٹ نہ ملے
تو بہتر ہے کہ سبزیوں پر ہی گزارا کیا جائے، پر اللہ کی نافرمانی سے گریز کرے۔ ساتھ ہی ساتھ ہم پاکستانیوں کو بھی اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ مختلف بیرونی پروڈکٹس ان کی پیکیجنگ سے اٹریکٹ ہو کر نہ خریدیں، بلکہ اس بات کو یقینی بنا لیں کہ کہیں کسی پروڈکٹ میں سور کے گوشت یا چربی شامل تو نہیں۔ ہماری کاوشوں کا صلہ چینل کو سبسکرائب کر کے دیں، اس ویڈیو کو پاکستانی اور بیرون ملک دوستوں سے شیئر کریں، اور تاکہ ہو سکتا ہے کہ آپ کی اس کوشش سے کوئی مسلمان یا کوئی پاکستانی حرام اشیاء کے استعمال سے بچ جائے اور اس کا ثواب آپ کو بتدریج پہنچتا رہے۔ آپ کی محبتوں کا شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔